لتجدن اشد الناس عداوه للذين امنوا اليهود والذين اشركوا. ضرور بضرور مسلمانوں کا سب سے بڑا دشمن تم یہودیوں کو اور مشرکوں کو پاؤ گے، سب سے بڑا دشمن. ولتجدن اقربهم موده للذين امنوا الذين قالوا انا نصارى. اور ضرور بضرور یہودیوں اور مشرکوں کے مقابلے میں محبت کے قریب، الفت کے قریب ایسے لوگ جو مسلمانوں سے اتنا بغض نہیں رکھتے، تم انہیں پاؤ گے جو کہتے ہیں ہم عیسائی ہیں، نصرانی ہیں. ذالک بان منہم قسیسین و رہبان و انہم لا یستکبرون، کہ ان میں ایسے لوگ ہیں کہ جو انجیل کو خوب جاننے والے ہیں، رہبانن زاہد لوگ ہیں، دنیا سے کنارہ کشی اختیار کرنے والے ہیں، اور ایسے لوگ بھی ہیں جو تکبر نہیں کرتے، جب ان کے سامنے حق آتا ہے تو حق کو تسلیم کر لیتے ہیں. اور آج بھی ایسے عیسائی ہیں، جس سلسلے میں نے ابھی عرض کیا لاکھوں کی تعداد میں عیسائی مسلمان ہوئے، خصوصاً عیسائیوں میں جو کمزور ہیں عورتیں ہیں، وہ ہر سال سینکڑوں کی تعداد میں مسلمان ہو جاتے ہیں. اس کی وجہ ان کے سامنے جب حق آتا ہے تو وہ حق قبول کرنے میں آر محسوس نہیں کرتے. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، اور جب وہ سنتے ہیں وہ کلام الہی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نازل کیا گیا، تَغَا تم دیکھو گے، اَعْيُنَهُمْ ان کی آنکھیں، تَفِيدُ مِنَ الدَّمْعِ آنسوؤں سے ابل رہی ہیں، اللہ کا کلام سن کر ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہیں، مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ اس وجہ سے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا، یقولون وہ عیسائی کہتے ہیں، ربنا آمنا اے ہمارے رب ہم ایمان لائے، فاکتبنا تو ہمیں لکھ دے، مع الشاہدین گواہی دینے والوں میں ہم نے ایمان کی گواہی دی، ہمارا شمار بھی ایمان والوں کے ساتھ فرما. یہ آیت کریمہ نجاشی بادشاہ اور اس کے ان درباریوں کے بارے میں نازل ہوئی جو حضور پر ایمان لے آئے. حبشہ کا یہ بادشاہ تھا، مسلمان سب سے پہلے ہجرت کر کے مکے سے حبشہ پہنچے، تو کافروں کا ایک قافلہ وہاں بھی پہنچ گیا، اور انہوں نے نجاشی بادشاہ کو یہ بہکانے کی کوشش کی کہ مسلمان دہشت گرد ہیں، غدار ہیں، باغی ہیں، یہ تمہارے ملک میں فساد کر دیں گے. تو نجاشی بادشاہ کا انصاف بڑا مشہور تھا، اس نے کہا تمہاری باتیں سن کر میں ان کے بارے میں کوئی فیصلہ نہیں کروں گا جب تک کہ انہیں بلا کر ان کی بات میں نہ سن لوں. نجاشی بادشاہ کے دربار میں جب مسلمان حاضر ہوئے تو مسلمانوں نے یہ سوچا کہ ہم حق بات کہیں گے، جو ہمارا عقیدہ ہے وہی بیان کریں گے، چاہے پھر کوئی بھی ہمارے ساتھ سلوک کیا جائے. اب نجاشی بادشاہ عیسائی تھا، تو کفار مکہ نے اس کے کان میں یہ بات ڈالی کہ دیکھو یہ مسلمان حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی توہین کرتے ہیں، ان کے بے ادب ہیں. تو اس نے کہا اچھا، اب یہ آئے مسلمانوں سے نجاشی بادشاہ نے یہ پوچھا کہ بھئی معاملہ کیا ہے، تو مسلمانوں نے کہا کہ ہم پہلے کفر میں مبتلا تھے، شرک میں مبتلا تھے، ہم اپنی بچیوں کو زندہ زمین میں گاڑ دیتے تھے، ہم قتل و غارت گری میں ملوث تھے، اللہ نے ہم میں ایک نبی بھیجا صلی اللہ علیہ وسلم، انہوں نے ہمیں اخلاق سکھائے، نماز سکھائی، زکوٰۃ سکھائے، اور وہ حضور کی تعلیمات کو انہوں نے ذکر کیا. تو جب انہوں نے حضور کی تعلیمات کو ذکر کیا تو نجاشی اس تعلیمات کو سن کے بڑا خوش ہوا اور کہنے لگا کہ یہ بتاؤ تم پر جو کلام نازل ہوا ہے وہ کلام میں سے کچھ تمہیں یاد ہے؟ تو آپ نے کہا ہاں مجھے یاد ہے. کہا کچھ سنائیے. نجاشی بادشاہ عربی کو جانتا تھا. حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی چند آیتیں پڑھی. سورہ مریم میں حضرت مریم کی شان بیان کی گئی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شان بیان کی گئی، تو یہ جو وسوسہ دیا گیا کہ بے ادبی کرتے ہیں یہ بات ختم ہو گئی. اور جب سورہ مریم میں یہ بات آئی کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بچپن کے عالم میں کہا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اللہ کا بندہ ہوں، اور اپنی اس بات کا اپنے بچپن میں نفی کر دی کہ میں خدا نہیں ہوں، خدا کا بیٹا نہیں ہوں،
تو نجاشی پر اللہ کے کلام کا ایسا اثر ہوا کہ اس نے تنکا اٹھایا اور کہا کہ اس کلام میں تن کے برابر بھی کوئی غلطی نہیں ہے، اور کہا کہ یہ کلام بالکل سچا کلام ہے. اور جب حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ قرآن پڑھ رہے تھے تو حضرت جعفر نے نجاشی بادشاہ کو دیکھا تو یہ پھوٹ پھوٹ کے رو رہا تھا، اور اس کے درباری علماء جو تھے وہ بھی رو رہے تھے، اور نجاشی بادشاہ پھر حضور پر ایمان لے آیا. اس کی تعریف میں یہ آیات نازل ہوئی، وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ، یہ نیک لوگ ہیں، انہوں نے ہدایت کو قبول کر لیا. جب انہوں نے رسول اللہ پر نازل شدہ کلام کو سنا، تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ، ان کی آنکھیں دیکھو کہ آنسوں سے تر ہو چکی ہیں، آنسو ابل رہے ہیں، مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ، اس وجہ سے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا. ذرا سوچیں، اگر عیسائی غور سے سنے تو یہ کلام اسے رلا دیتا ہے، اس کے دل کو نرم کر دیتا ہے. ہمارے دل کتنے سخت ہیں کہ ہم کلام الہی سن کر بھی ہمارے دل نرم نہ ہو، ہماری آنکھوں سے آنسو نہ نکلیں. اللہ ہم پر ایسا کرم کر دے کہ قرآن سن کر ہمیں قرآن کی محبت میں، اللہ اپنی محبت میں، اپنے رسول کی محبت میں رونے والی آنکھیں عطا فرمائے. یقولون ربنا آمنا، وہ کہتے ہیں اے پروردگار ہم ایمان لائے، فاکتبنا مع الشاہدین، تو ہمیں گواہی دینے والوں کے ساتھ لکھ دے. پھر نجاشی نے ایک عیسائی علماء کا وفد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں بھیجا. یہ وہ عیسائی علماء تھے جو ابھی تک ایمان نہیں لائے تھے. نجاشی نے یہ خیال کیا کہ یہ وہاں جائیں گے، حضور کا کرم ہو جائے گا اور ان کو ایمان نصیب ہو جائے گا. تو یہ جب آئے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سورہ یاسین شریف کی تلاوت فرمائی. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز اتنی پیاری، اتنی پیاری کہ فرماتے ہیں کہ سب سے پیاری آواز حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی آواز اتنی پیاری تھی کہ پرندے آپ کی آواز سننے کے لیے آ جاتے. تو علماء نے فرمایا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آواز جب آپ قرآن پڑھتے تو حضرت داؤد علیہ السلام سے بھی بڑھ کر ہوتی. تو حضور کے زبان اقدس سے اللہ کا کلام انہوں نے سنا تو یہ پھوٹ پھوٹ کے رونے لگے اور یہ بھی حضور پر ایمان لے آئے. وَمَا لَنَا لَا نُؤْمِنُ بِاللَّهِ، ہمیں کیا ہو گیا کہ ہم اللہ پر ایمان نہ لائیں. جب انہوں نے اللہ کا کلام سنا تو اس طرح کہا، وَمَا جَاءَنَا مِنَ الْحَقِّ، حالانکہ حق ہمارے پاس آ گیا، وَنَطْمَعُ أَن يُدْخِلَنَا رَبُّنَا، ہم یہ امید رکھتے ہیں کہ ہمارا رب ہمیں داخل فرمائے گا، مَعَ الْقَوْمِ الصَّالِحِينَ، نیک لوگوں کے ساتھ جنت میں داخل فرمائے گا. فَأَثَابَهُمُ اللَّهُ بِمَا قَالُوا، جو انہوں نے کہا اس کا صلہ اللہ نے انہیں عطا فرمایا، جنات تجری من تحتها الانہار، جنتیں عطا فرمائیں جن کے نیچے نہریں روا دوا ہیں، خالدین فیہا، ہمیشہ ہمیشہ ان جنتوں میں رہیں گے، وذالک جزاء المحسنین، اور یہی نیکی کرنے والوں نیکوکار لوگوں کا صلہ ہے، یہی ان کی جزا ہے. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا، اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور ہماری آیتوں کو جھٹلایا، اولئک اصحاب الجحیم، یہی لوگ جہنمی ہیں. اللہ ہمیں کفر سے محفوظ فرمائے، ایمان کی سلامتی عطا فرمائے. محترم و پیارے بھائیوں، ساتویں پارے کا آغاز ہوا اور ساتویں پارے کی ابتدا میں قرآن کی تاثیر کا ذکر ہے. اللہ سے یہ دعا ضرور مانگیں کہ اللہ ہمارے دلوں کو ایسا نرم کر دے کہ قرآن پاک جب ہم سنیں تو کاش ایسا کرم ہو جائے جو حضرت امام آدم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کرم تھا، کہ آپ قرآن سنتے تو روتے، قرآن سنتے تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے، اور خصوصاً نماز کے دوران کوئی ایسی آیات سن لیتے جس میں عذاب کا ذکر ہوتا تو پوری پوری رات اللہ کے خوف سے رویا کرتے. نماز عشاء کی پڑھنے کے لیے گئے تو امام مسجد نے یہ آیت کریمہ عشاء کی نماز میں پڑھی، سورۃ الزلزال،
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. جو تم نے نیکی کی ہوگی ذرہ برابر وہ بھی دیکھو گے, اور جو ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی دیکھو گے. حضرت امام اعظم پر رقت طاری ہوئی, روتے رہے, نمازیں پڑھتے رہے, روتے رہے, یہاں تک کہ مسجد خالی ہو گئی. مؤذن جانے لگا اور مؤذن نے یہ خیال کیا کہ حضرت بیٹھے ہیں, چراغ کو اس نے گل نہ کیا, سوچا خود جائیں گے تو چراغ بند کر لیں گے. اس طرح مؤذن کو یہ بات یاد تھی کہ جب میں مسجد سے نکلا تو امام اعظم رو رہے تھے, جب صبح و فجر کی اذان دینے کے لیے آیا تو دیکھا امام اعظم رو رہے ہیں, اسی مقام پر بیٹھے ہیں اور اپنی داڑھی شریف کو آپ بار بار پکڑ رہے ہیں, اور جیسے کوئی ندامت سے اور حسرت سے ہاتھ پھیرتا ہے. وہ امام اعظم جن کی پوری رات اللہ کی عبادت میں گزرتی, سارا دن دین کی خدمت میں گزرتا, لیکن عاجزی انکساری اور اللہ کا خوف دیکھیں اور معلوم ہے کیا کہہ رہے ہیں. مؤذن کے الفاظ ہیں کہ آپ اس طرح کہہ رہے تھے, اے نعمان بن ثابت, آپ کا نام نعمان بن ثابت تھا, اے نعمان بن ثابت لوگ تجھے امام سمجھتے ہیں, جب تیرے گناہ کل بروز قیامت ظاہر ہوں گے تو تیرا کیا عالم ہوگا. یہ کہتے جاتے اور پھوٹ پھوٹ کے روتے جاتے. اس نے اذان دی. حضرت امام اعظم کتنے نیک اور کتنے پرہیزگار تھے, اپنی نیکی چھپانے کے لیے آپ نے مؤذن کو بلایا اور کہا دیکھو آج رات کا جو معاملہ ہے کسی کو مت بتانا. اللہ اکبر, اللہ تعالیٰ ان کے صدقے میں ہمارے دل کو بھی نور کر دے اور دل کی سختی کو دور کر دے, اور ایسا دل نرم ہو جائے کہ بس ہمارا دل اللہ اور اس کے رسول کی فرما برداری میں جھک جائے. اللہ رب العالمین کرم فرما دے اور یہ دعائیں ہمارے حق میں قبول و منظور فرما دے.